बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक नई किताब आई है, उसके मुतालिक तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन एक बात तो तय है कि जब से पाकिस्तान बना है, भारत हमेशा से पाकिस्तान के खिलाफ कोई ना कोई साजिश करता है, और इन साजिशों की वजह से दोनों मुल्कों ने जंगें भी लड़ ली। यहाँ तक कि पाकिस्तान के एटमी असासों के खिलाफ भी साजिश होती रही। काउटा एटमी प्लांट को 1997 में तबाह करने का प्लान बनाया गया। कारगिल की 1999 में जंग हुई, और इसके अलावा भी कोई ना कोई झड़प चलती रहती है। फिर वो LOC पे फायरिंग हो, या मीडिया वॉर हो, साइबर वॉर हो। लेकिन हमारी किस्मत देखें कि कई मौक़ों पे हमारे अपने ही लोग हमारे दुश्मनों के हाथ मजबूत करते रहे, जिसे अब खुद हिंदुस्तान का मीडिया तस्लीम कर रहा है। और इस हवाले से मैं आपको कारगिल जंग की मिसाल दूंगा। कारगिल वॉर में हमारे अपने ही वज़ीर आज़म मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ का जो किरदार रहा, इस पर तो बहुत क्वेश्चन मार्क्स है ना, और अब खुद भारत भी उन पर आवाज़ें उठा रहा है। एक भारतीय ब्यूरोक्रेट शक्ति सिन्हा, जो कि साबिक वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी के निजी सेक्रेटरी रहे, पर्सनल सेक्रेटरी, उन्होंने अपनी एक किताब में पाकिस्तान से मुतल्लिक जो इंकशाफात किए हैं, आज की इस वीडियो में वो चंद एक इंकशाफात है मैं आपको बताता हूँ। आपको ये भी बताऊँगा कि असल में उस वक्त हुआ क्या था। शक्ति सिन्हा की इस किताब का नाम है वो साल जिन्होंने भारत को बदल दिया, और भारतीय अखबार दी हिंदू में वो तमाम तफसीलात शाये की गई हैं जो पाकिस्तान के बारे में उस किताब के अंदर मौजूद हैं। उसमें इंकशाफ किया गया है कि जब कारगिल वॉर हुई तो मियाँ नवाज शरीफ की भारतीय वज़ीर आज़म अटल बिहारी वाजपेयी से कम 5 मरतबा फ़ोन पर बात हुई, और सिर्फ वाजपेयी से नहीं बल्कि बंद दरवाज़ों के पीछे मियाँ नवाज शरीफ ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के साबिक सरबराह RK मिश्रा के साथ भी मुसलसल राब्ते में थे, और उनके ये राब्ते कारगिल वॉर के बाद भी जारी रहे। अब आपको समझ आई कि मियाँ साहब क्यों कहते हैं कारगिल वॉर में हमने वाजपेयी की पीठ में छुरा घोंपा था, क्योंकि मियाँ साहब के तमाम राब्ते और इनकी तमाम हमदर्दियाँ भारत के साथ थी, और अब वो खुद अपने लिए भी भारत की तमाम हमदर्दियाँ समेट रहे थे। और इस किताब में यही लिखा गया है कि मियाँ नवाज शरीफ की इस वक्त पोजीशन बहुत नाजुक थी, यहाँ तक कि जब बाद में नवाज शरीफ और मिश्रा की मुलाकात हुई तो मियाँ साहब ने उनको इशारा दिया कि उन्हें बाग में चहलकदमी करनी चाहिए, ताकि वो इनके सामने ये जाहिर कर सकें कि उनको शक है कि इनके घर में होने वाली हर बात को टेप किया जा रहा है, और इनकी हालत एक कैदी से ज़्यादा नहीं है। इसके अलावा किताब में यह भी इंकशाफ किया गया कि नवाज शरीफ और वाजपेयी के टेलीफोनिक राब्तों की एक कॉल वाजपेयी के दौरे कारगिल के बाद जून में श्रीनगर में हुई। वाजपेयी के पर्सनल सेक्रेटरी ने किताब में यह लिखा कि श्रीनगर पहुंचने पर वाजपेयी ने मुझसे कहा नवाज शरीफ से रब्ता करो। मैंने और मेरी टीम ने कोशिश की, कामयाबी नहीं हुई। तब वहाँ मौजूद एक मकामी अफसर ने बताया कि जम्मू कश्मीर से पाकिस्तान डायल करने पर पाबंदी। फिर टेलीकॉम के हुकाम को ख़ास तौर पर कहा गया कि कुछ देर के लिए सहूलत खोलें ताकि दोनों वज़राए आज़म बात कर सकें। और सिर्फ इतना नहीं बल्कि शक्ति सिन्हा ने किताब में यह भी दावा किया कि लाइन ऑफ कंट्रोल से पाकिस्तानी फ़ौज के इनखला की एक बड़ी वजह 2 टेलीफोनिक रिकॉर्डिंग्स बनी, जो हिंदुस्तान की बैरूनी खुफिया एजेंसी के सरबराह वाजपेयी के पास लाए थे, जिन्हें पाक फ़ौज के सरबराह परवेज़ मुशर्रफ और इनके चीफ ऑफ जनरल स्टाफ जनरल मोहम्मद अजीज़ के दरमियान की गई बातचीत की टेलीफोनिक रिकॉर्डिंग शामिल थी, जो कि RK मिश्रा के ज़रिए वज़ीर आज़म नवाज शरीफ तक पहुँचाई गई और बाद में मीडिया के साथ भी शेयर की गई। ये तो थी इस किताब की स्टोरी, लेकिन अब मैं आपको कारगिल वॉर के हवाले से कुछ तफसील बताता हूँ कि असल में उस वक्त हालात क्या थे। मुस्लिम लीग नून 1997 के इलेक्शन में कौमी असम्बली की 207 जनरल सीट्स पे 137 सीटें हासिल कर चुकी थी, और इनको 181 अरकान ने एतमाद का वोट दिया था। 17 अक्टूबर 1998 को नवाज शरीफ ने जनरल मुशर्रफ से आर्मी चीफ का हलफ लिया, क्योंकि जनरल जहांगीर करामत जिन्होंने 9 जनवरी 1999 को रिटायर होना था, उन्होंने पहले ही इस्तीफ़ा दे दिया। नवाज शरीफ पूरे इख्तियारात के साथ तेज़ी से अहम ओहदों और इदारों में रद्दबदल कर रहे थे, और आइनी तौर पर 58B2 का खात्मा कर चुके थे। जनरल परवेज़ मुशर्रफ के आर्मी चीफ बनने के तकरीबन 6.5 महीने के बाद 3 मई 1999 को कारगिल की लड़ाई शुरू हो गई। ये कार्रवाई कश्मीरी हुर्रियत पसंदों से शुरू हुई, और फिर पाकिस्तानी फ़ौज को इसमें मुदाखलत करना पड़ी। और इससे पहले फरवरी 1999 में अटल बिहारी वाजपेयी लाहौर आके ऐलान लाहौर पर दस्तखत भी कर चुके थे। कारगिल वॉर में भारतीय फ़ौज की तादाद 30,000 थी, और जंग में 527 भारतीय फौजी हलाक हो गए और 1363 जख्मी हुए। भारत के 2 तैयारे और 1 हेलीकॉप्टर भी तबाह हुए, जबकि पाकिस्तान फ़ौज की तादाद सिर्फ 5,000 थी। कारगिल जंग में 453 पाकिस्तानी फ़ौजी शहीद हुए, 357 जख्मी हुए, और तकसीम हिंद और आज़ादी से पहले कारगिल लद्दाख की एक तहसील था। लद्दाख का ये इलाका, जो अब गिलगित बल्तिस्तान कहलाता है, 1948-47 या 1947-48 की पाक भारत जंग के बाद ये इलाका पाकिस्तान का है। 1972 के शिमला मुआहदे के बाद कारगिल मकबूजा रियासत जम्मू कश्मीर का एक टाउन है,
جو لائن آف کنٹرول سے پاکستانی علاقے سکردو سے 170 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے. یہاں سے ایک سڑک کارگل کو سکردو سے ملاتی ہے. 1949 کے بعد اس کو بند کر دیا جبکہ شمال بھارت کی NH1 یعنی نیشنل ہائی وے 1 جس کی لمبائی 205 کلومیٹر ہے کارگل کو سری نگر سے کنیکٹ کرتی ہے. 1972 سے 1982 تک یہاں کسی قسم کی فوجی سرگرمی نہیں ہوئی، لیکن اس کے بعد بھارت نے آپریشن مکڈوٹ کے بعد نہ صرف یہاں پہ شاہراہیں بنائیں بلکہ اب تک یہاں سے ہی سیاچین میں فوجیوں کو تمام سوراخ اور خوراک کی سپلائی کی لاجسٹک ایک سپلائی چین بنائی ہوئی ہے. کارگل جنگ میں بھارت نے اپنی کارروائی کے دوران آپریشن کا کوڈ نیم آپریشن سفید ساگر رکھا. یہ سیاچین کی جنگ کے بعد اس مقام پہ حالیہ دنوں میں دنیا کا سب سے بلند ترین محاذ. 3 مئی 1999 سے 29 جولائی 1999 تک جنگ کی صورتحال کچھ یوں تھی کہ 3 مئی کو بھارت کو مقامی ذرائع سے کارگل میں پاکستانی فوج اور کشمیر مجاہدین کے قبضے کی خبر ملی. 5 مئی کو یہاں پیٹرولنگ کرنے والے 5 بھارتی فوجیوں کو ہلاک کر دیا گیا. شیلنگ کر کے کارگل میں واقع اسلحہ گولہ بارود کا ذخیرہ جو تھا بھارتی ذخیرہ اس کو تباہ کر دیا گیا. اس بعد بھارت نے بڑی تعداد میں مزید فوجی سری نگر پہنچائے. بھارتی فضائیہ نے یہاں فضائی حملے شروع کر دیے جس میں بھارت کے لڑاکا طیارے جو ہیں وہ تباہ بھی ہوئے اور اس کے علاوہ ایک جنگی ہیلی کاپٹر وہ بھی گر گیا. 4 فوجی افسران کو جنگی قیدی بنا لیا گیا. شدید گولہ باری کی وجہ سے نیشنل ہائی وے 1 جو سری نگر کو کارگل سے کنیکٹ کرتی تھی بہت سے مقامات پہ بالکل تباہ ہو گئی. 5 جون کو بھارت نے اپنے طور پہ پاکستانی فوج سے جنگ میں ملوث ہونے کے دستاویزی ثبوت دنیا کے سامنے پیش کیے. جنرل پرویز مشرف چائنا کے دورے پہ تھے. ان کی بات ٹیلی فون لائن پہ راولپنڈی میں بیٹھے ہوئے چیف آف جنرل سٹاف جنرل عزیز سے کارگل کے جنگ کے دوران اس کے حوالے سے ہوئی تو بھارت نے دعویٰ کیا کہ اس نے گفتگو ریکارڈ کر لی جس کے بعد امریکن پریزیڈنٹ بل کلنٹن کا نواز شریف کو فون آیا کہ کہا گیا کارگل سے فوراً فوجیں بلا لو. 29 جون کو کارگل کے حوالے سے کوئی خبر نہیں آئی لیکن بھارتی میڈیا پہ یہ خبریں چلتی رہیں کہ جسے مختلف کامیابیوں کے دعوے کیے جا رہے تھے. اسی دوران امریکن پریزیڈنٹ نے وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقات کی اور انہوں نے کارگل سے فوجیں واپس بلانے کا اعلان کر دیا. اس بعد 14 جولائی کو بھارتی وزیر اعظم اٹل بہاری واجپئی نے آپریشن وجے کی کامیابی کا اعلان کر دیا اور پاکستان سے بات چیت کے لیے شرائط رکھی کہ اس طرح 29 جولائی 1999 کو کارگل کی جنگ کا خاتمہ ہوا اور بھارتی فوج دوبارہ اس کے بعد اس علاقے میں آئی. جب کارگل کی جنگ میں فتح کی خبریں عوام تک پہنچی تھی تو ان کی جذباتی وابستگی والہانہ انداز میں افواج پاکستان کے ساتھ بڑھ گئی. 28 مئی 1998 کو پاکستان بھارت کے مقابلے میں فوراً ہی ایٹمی قوت بھی بن گیا اور اس کے 1 سال سے بھی کم مدت میں پاکستان نے بھارت کو کارگل میں یہ چیلنج کر دیا تھا. پاکستان فاتح تھا اور دونوں ملک ایٹمی قوت اور مسئلہ کشمیر پہ اقوام متحدہ میں قراردادیں موجود ہیں. اسے بھارت نے تسلیم کر رکھا ہے کہ کشمیر کا فیصلہ کشمیری عوام کی مرضی سے کیا جائے گا. لیکن امریکن صدر کی جانب سے فون آنے اور پھر 4 جولائی 1999 کو واشنگٹن جا کے پریزیڈنٹ سے ملاقات کرنے کے بعد میاں نواز شریف نے کارگل سے بغیر کسی مطالبے اور شرائط کے فوجیں واپس بلوانے کا اعلان کر دیا اور یہاں سے فوجیں ریٹرن ہو گئی اور وزیر اعظم نواز شریف کے اس اقدام کو عوام نے انتہائی ناپسند کیا. جب نواز شریف نے فوجوں کی کارگل میں موجودگی تسلیم کر لیا اور پھر واپسی کا حکم دیا تو اس کے بعد یہ نواز شریف نے یہ بھی کہا کہ کارگل آپریشن میں ان کے علم میں لائے بغیر کیا گیا. پھر کا آپریشن سے پہلے اور بعد میں تفصیلات سے آگاہ کیا گیا. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ انہیں جنوری سے مئی 1999 تک 3 مرتبہ بریفنگ دی گئی. اختتام پر ایک میٹنگ میں نواز شریف نے آرمی چیف جنرل پرویز مشرف سے کہا تو میں شروع میں ہی مجھے بتانا چاہیے تھا، جس کے جواب میں انہوں نے جیب سے اپنی نوٹ بک نکالی اور ذاتی میٹنگ جس میں تاریخیں اور ان عنوانات کے تحت کارگل جنگ کے سلسلے میں ہوئی تھی ان سے پوری تفصیلات کے ساتھ ان کے سامنے رکھ دی. اب اس ریکارڈ سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پہلے نواز شریف نے اس آپریشن اس کی کامیابی کو اپنی شہرت اور نیک نامی کے انداز میں بہتر سمجھا، اس کی حمایت کر لی، اجازت بھی دی. لیکن جب ان پہ دباؤ آیا تو انہوں نے کہنا شروع کر دیا تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا، یہ تو خود ہی کر لیا. لیکن جب انہوں نے انکار کیا تو جنرل پرویز مشرف اور دیگر اعلیٰ فوجی افسران نے ثبوت بھی سامنے رکھ دیے. تو پھر بھی میاں صاحب مختلف موقعوں پر یہ کہنا شروع ہو گیا کہ بریفنگ تو دی گئی لیکن آپریشن کے بارے میں نہیں بتایا گیا. اس وقت کارگل کے وقت جو کچھ ہوا دراصل پاکستان نے واجپئی کی کمر میں نہیں چھرا گھونپا بلکہ نواز شریف نے پاکستان اور افواج پاکستان کی پیٹھ میں چھرا گھونپا. کیونکہ اگر نواز شریف کارگل پر سٹینڈ لے لیتے تو پاکستان کی تاریخ میں ان کا نام فاتح کی حیثیت سے لکھا جاتا. لیکن نہیں، میاں صاحب نے تو بھارت کے ساتھ دوستی نبھانی تھی اور یہ دوستی کیوں نہ نبھاتے. ساڑیوں کا بدل ہو رہا تھا، مٹھائیوں کا بدل ہو رہا تھا،
اور یہ کیسے ممکن ہوتا کہ بھارتی وزیر اعظم اس کی ٹیم بغیر ویزوں کے ان کے جاتی عمرہ کے محل میں ان کو ملنے آتے، انہیں سالگرہ کی مبارکباد و تحفے دیتے، ان کی والدہ کی وفات میں ان کو خاص طور پہ افسوس کیا جاتا. لیکن اگر میاں صاحب یہ سب نہ کرتے تو ان کے اپنے کاروبار انڈیا میں کیسے پھیلتے پھولتے؟ اس لیے جو یہ سب کتابیں لکھی جا رہی ہیں جس میں پاکستان کے بارے میں عجیب و غریب انکشافات کیے جا رہے ہیں، وہ دراصل میاں صاحب کے وہ کارنامے ہیں جو کہ انڈیا کی محبت میں انجام دیتے رہے. ظاہری بات ہے یہ محبت ہی تھی نا کہ حالت جنگ میں بھی میاں صاحب کو واجپئی کی فکر تھی. وہ اپنی فوج کی بجائے بھارتی وزیر اعظم اور مشرا جیسے ایجنٹس کے ساتھ رابطے میں تھے اور اپنی فوج پہ یقین کے بجائے بھارتی وزیر اعظم سے بریفنگ لے رہے تھے. تو یہ کردار رہا ہے میاں نواز شریف کا پاک بھارت تعلقات میں، جو اب پاکستان کی دنیا بھر میں جگسائی کا سبب بن رہا ہے. میاں صاحب کل اس پہ بھی پریس کانفرنس کر لیجیے گا ایون فیلڈ سے، ان اپارٹمنٹس کا جن کا آپ کو یہ نہیں پتا کس کے نام ہے، وہیں سے، اور بتا دیجیے گا کہ کیوں آپ نے یہ سب کیا، کیوں آپ نے پاکستان کی کمر میں چھڑا گھونپا. میرا نام مبشر لقمان ہے. اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کریں. اللہ حافظ.